سندھ اسمبلی میں سندھی زبان کو قومی زبان قرار دینے کی قرارداد منظور کر لی گئی. ایم کیو ایم نے مخالفت کی. قرارداد پر بات کرنے کی اجازت نہ دینے پر حکومتی وزراء نے اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا. سندھ اسمبلی میں کے الیکٹرک کے خلاف قرارداد منظور کر لی گئی. وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں وفاق ٹیرف کا معاملہ حل کر دے تو بجلی پیدا کی جا سکتی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں آصف محمود.